رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں ولو ان ما فی الارض من شجرة اقلام والبحر يمده من بعده سبعة ابحر ما نفدت کلمات اللہ اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہوں جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید وبارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں امراض الامہ اس سلسلے کے تحت آپ لوگوں کے سامنے مختلف عناوین پر پوری شرح و بسط کے ساتھ بیانات آ رہے ہیں آج جس موضوع پر مجھے بولنا ہے وہ امت کے اندر اس طرح سرائیت کر گیا ہے جس طرح ہمارے رگوں کے اندر خون سرائیت کر چکا ہے اور امت سب سے زیادہ بگڑی سب سے زیادہ گمراہی مول لی اور سب سے زیادہ نفرتیں ایک دوسرے پر کیا ہیں منطبق کی تو یاد رکھو وہی ہے جو آج کا عنوان ہے اس عنوان کے تحت بولنے پر مجھے یہ بات سب سے زیادہ مجبور کی کہ آج امت مسلمہ کے ہر طبقے کے اندر یہ چیز یا تو علانیہ پائی جاتی ہے یا تو چھپی ہوئی پائی جاتی ہے لیکن ہمارے گھرانوں کو توڑنے میں ہمارے محبتوں کو توڑنے میں ہمارے معاشرتوں کو توڑنے میں ہمارے خاندانوں کو توڑنے میں سب سے زیادہ جس کثرت کے ساتھ استعمال کی گئی چیز وہ چیز ہے جادو السحر سحر ما معنی السحر سحر کا معنی کیا ہے سب سے اہم سوال سحر حقیقت ہے یا تخیل ہے کوئی حقیقت نہیں ہے اس کی میجک ہے یہ حقیقت ہے حقیقت ہے تو دلیل کیا ہے حقیقت نہیں ہے تو اس کے دلائل کیا ہیں چوتھا سوال کیا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ہوا یا اللہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے واللہ یعصمک من الناس کہہ کے معصوم قرار دیا حفاظت کی ذمہ داری لے لی قرآن میں اس کی حفاظت کی ذمہ داری لے گئی تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ کیسے ہوا اور جس پہ ہوتا ہے اگر حقیقت نہیں ہے تو پھر علاج کو کہاں جائیں
حقیقت ہے تو پھر کیا مشائخوں کے پاس جائیں اس کے توڑ کے لیے؟ یہ تمام وہ سوالات ہیں جو آج کا ہر مسلمان جاننا ضروری ہے تاکہ وہ اپنی زندگی سکون سے بتا سکے. کیوں؟ اس کی زندگی کے اندر کسی نہ کسی پہلو سے سحر آ چکا ہے. پتہ نہیں کون سا خاندان بچا ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالی بہتر جانتا ہے. لیکن آج ہمارے اچھے اچھے خاندانوں میں، دیندار لوگوں میں بھی کبھی بیوی کی طرف سے، کبھی شوہر کی طرف سے، کبھی ماں کی طرف سے، کبھی ساس کی طرف سے، کبھی رشتہ داروں کی طرف سے، کبھی فلاں کی طرف سے، کبھی دوست کی طرف سے، کبھی دشمن کی طرف سے، کبھی تجارتی معاملات میں دشمنی کی وجہ سے، کبھی حسد کی وجہ سے، آئے دن ہمارے اندر یہ چیزیں منظر عام پہ آتی رہتی ہیں. فلاں کی بربادی کا سبب کیا ہے بھائی؟ یہ سحر بھائی، جادو ہو گیا تھا بھائی، اس پر فلاں نے کر دیا تھا بھائی. اچھا کھاتا پیتا گھرانہ تھا بھائی، اچھا بزنس چل رہا تھا، ٹپ ٹپ ہو کے رہ گیا، حتیٰ کہ مر گیا. کیا سحر سے مر سکتا ہے کوئی بندہ؟ کیا سحر سے مر سکتا ہے کوئی بندہ؟ کیا سحر سے انسان کو قتل کیا جا سکتا ہے؟ کیا علماء نے اس بات کی توثیق کی ہے؟ یہ تمام وہ سوالات ہیں جس کا حل آج میں آپ کو دینے والا ہوں. بڑا اہم عنوان ہے، ہو سکتا ہے کہ 5-10 منٹ اوپر نیچے ہو جائیں، کیونکہ آج ہفتے کی رات ہے. تھوڑا سا کیا ہے، میں لمبا وقت لے ہی لیتا ہوں، لیکن پہلے ہی بتا دے رہا ہوں کہ ٹاپک بڑی اہم ہے. اور یہ دراصل آپ کے آج کے حالات کے تناظر میں، ایک طرف ہر خاندان کا کوئی نہ کوئی فرد اس کے تحت ماتحت گرا ہوا ہے، یا تو ساحر میں سے ہے، یا تو مسحور میں سے ہے، یا تو کرنے والا ہے، یا تو کروانے والا ہے، یا تو جس پر ہو چکا ہے وہ بندہ بیٹھا ہوا ہے، کوئی نہ کوئی، کسی نہ کسی سبب سے. ایک طبقہ وہ ہے جو کروانے والا ہے، ایک طبقہ وہ ہے جو کرنا پیشہ کر چکا ہے. مشائخ ہاں دارو شفا کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں، نام دارو شفا ہے، نام مشائخ ہے، ہاں شیخ کی جمع ہے مشائخ. شیخ جسے کہتے ہیں نا عربی میں، شیخ ایک بوڑھے کو بولتے، اور عربی میں ایک شیخ ہے جو عزت احترام میں بولتے، شیخ جیسے علماء کو بولتے ہیں. یہ دراصل کیا ہے، ایک شیخ اندر بیٹھا ہے، پتہ نہیں بوڑھا ہوگا، اس حیثیت سے شیخ استعمال کیا یا نہیں پتہ نہیں، لیکن کہتا مشائخ کی دکان، ہم بولتے مشائخ کی دکان، حالانکہ 10 لوگ نہیں بیٹھے ہوتے، ایک ہی بیٹھا ہوتا ہے. جیسے نظام الدین اولیاء کا مشہور مقولہ ہے، نظام الدین ایک ہے، اگر بولنا بھی ہے تو نظام الدین ولی بول سکتے تھے، لیکن انہوں نے کیا کر دیا، نام ہی تبدیل کر دیا، نظام الدین اولیاء بنا دیا. وہاں تو ہے ایک نظام الدین، 10 نظام الدین تو ہیں نہیں کہ اولیاء بولنے کے لیے، کیونکہ ولی کی جمع اولیاء ہے. تو ایسے ہمارے ہاں ہر گلی نگر ٹکر پہ کیا ہے، دار الشفا کھلے ہوئے ہیں، اور وہاں پر کیا ہوتا ہے بھائی، روحانی علاج ہوتا ہے. بدبخت کو ہی روح معلوم نہیں ہے تو کیا روحانی علاج کرے گا، خود کی روح ہے یا نہیں دیکھنا پڑے گا اس کو ٹیسٹ کر کے، لیکن لگا ہوا ہوتا ہے بورڈ روحانی علاج. اور یہاں پر امٹنے والی ولی خواتین ہر قسم کی آپ کو مل جا سکتی ہیں، ہاں بازاری خواتین بھی مل جائیں گے، درمیانی گھرانوں کے بھی مل جائیں گے، متوسط طبقے کے بھی مل جائیں گے، ہائیلی ایجوکیٹڈ بھی مل جائیں گے، اور انتہائی مالدار ترین بھی مل جائیں گے. ہاں سب ان کے چکروں میں آتے ہیں، پیسہ گنواتے ہیں یا عصمت گنواتے ہیں یا عزت لوٹتے ہیں یہ لوگ، یا تو پیسہ بھی لوٹتے ہیں. آخرکار کیا ہے، کبھی کبھی وہی خواتین میں سے کوئی کرسنال ڈال کے بھی جلا دیتی ہے جادوگر کو، جیسا کہ ابھی یہاں واقعہ ہوا تھا قریب کا ایک جادوگر جو تھا. خیر مجھے اصل میں کسی خاص واقعے کی طرف اشارہ کرنا نہیں ہے، مجھے ایک خاکہ دینا ہے آپ لوگوں کے سامنے، امت کے اندر یہ بیماری کس حد تک سرایت کر چکی ہے اور کتنی خطرناک ترین ہے. شرک کے مقابلے میں، کفر کے مقابلے میں جادو ہے، یاد رکھو جادو شرک یا تو کفر، اس کے بالمقابل جادو آرا. تو اتنا بڑا گمراہ اور حرام کام آج ہمارے لحاظ سے اتنا نرم اور اتنا آسان کام ہے، چھوٹی سی غفلت، چھوٹی سی غلطی، سیدھا پہنچ جاتی گھر کی ساس بہو پہ جادو کرنے کے لیے.
تھوڑا سا وہ ادھر مائل بیوی پہنچ جاتی اپنے ہی خود کے شوہر پہ جادو کرنے کے لیے. اللہ اللہ اللہ, کیا زمانہ ہے. خود کے شوہر پر جادو کری کون؟ بیوی. کیا اما کے پاس زیادہ دیر بیٹھا گئے تھے, ایک گھنٹہ زیادہ بیٹھا گئے تھے, وہاں سے اسے کیا ہے ٹینشن شروع ہو گیا, کیا کرنا, جادو کرو میری طرف مائل ہو جائے. ایسے ہی ساس کا معاملہ ہے, تھوڑی دیر زورا ملتفت ہوا, گفٹا اندر کے چھپا چھپا کو لے لے, کیا لے لے کو جاتا اس کے اندر روم میں پہنچ گا تو فوراً کیا ہے ساس خود کی ماں, ماں ہو کے اپنے بیٹوں پہ جادو کرنے والے ہزاروں خواتین ہیں, ماں ہو کے خود کی ماں جادو کر رہی ہے کس پہ, خود کے بیٹے پہ. وجہ کیا ہے, بہو کی طرف مائل ہو رہا ہے, بہو کی طرف مائل ہو رہا ہے. بزنس پارٹنر پہ اپنا بزنس پارٹنر جادو کر رہا ہے. وجہ یہ کہ کسی بھی طرح یہ کیا ہے نیست و نابود ہو جائے, اکیلا میں پارٹنر بن جاؤں, اکیلا میں کیا بن جاؤں, مالک بن جاؤں. بھائی بھائی پہ, بہن بہن پہ, اللہ اکبر, اس کا کوئی انتہا نہیں. جس میں پیسہ بھی گیا, ایمان بھی گئی, دولت بھی گئی, عزتیں بھی گئی, لیکن پھر بھی یہ دکاندار کھلے ہوئے ہیں اور جانے والی عوام کم ہوتی نظر نہیں آتی. وجہ کیا ہے اس کی, اس کی سنگینی کو نہ سمجھنا. اس کی جو سنگینی ہے, اس کی جو خطرناکی ہے, یہ جو حرام ہے, اس کے بارے میں ہم نے کیا کر لیا, بہت آسان لے لیا, جس کی وجہ سے ہر آدمی پر کچھ نہ کچھ اثرات دکھائی پڑتے. ہر آدمی ہر گھر پریشان ہے, بیٹی کے رشتے نہیں آتے, کیا ہوا, جادو ہو گیا مولوی صاحب, ہر رشتہ بنتا آخری میں ٹوٹ جاتا. اب میں کیا کرنا ہے, میں بھی جادوگر کے پاس جانا ہے, جس نے کیا ہے اس پر پھر میں جادو کرنا ہے. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ, اللہ تبارک و تعالی نے اصول بتلایا ہے, برائی سے برائی ختم نہیں ہو سکتی, برائی سے برائی ختم نہیں. ادفع بالتی ہی احسن, اگر تمہیں دور کرنا ہے برائی کو بھی تو اچھائی سے ہی کرنا پڑے گا. جادو اور جادو, اس سے تمہارا جادو ختم نہیں ہوگا, اس سے بڑا جادو وہ کرے گی پھر, یا کرے گا. جادو جادو سے ختم نہیں ہو سکتا. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ, ادفع بِالَّتِي هِيَ احسن, اچھائی سے ہی اس کو ختم کر سکتے ہیں. اور دوسرے لوگ, ایک وہ طبقہ نکلا جس نے کیا حقیقت سے انکار کر دیا, اس نے کہہ دیا کہ جادو ہے ہی نہیں. آپ نے تو کہہ دیا, بیٹھ گئے اپنی جگہ, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جن پہ ہوا وہ جائیں گے کہاں, میڈیکل میں جاتے ہیں, رپورٹ دیکھتے ہیں, پورا اسکین, سی ٹی اسکین اٹھا لیے, پورے پورے جسم کا اسکین اٹھا لیے, بیماری زیرو, کوئی بیماری نہیں, لیکن اس کو اب بیماری ہے, بکتا ہے, عجیب عجیب باتیں کرتا ہے, کبھی اس میں کیا ہے پوری ہسٹری میں انگلش زبان بھی جانتا نہیں تھا, فرفر انگلش بات کرتا ہے, بندہ پریشان, کرے تو کیا کرے, ہم تو مانتے ہی نہیں اس کو, تو علاج کہاں سے کرے گا پھر, میڈیکل میں تو علاج نہیں. اگر میڈیکل کی علاج شروع کر دیں گے تو ایک بار یاد رکھو, اس کی رہی صحیح صحت بھی خراب ہو جائے گی. سائیکیٹرسٹ کی جو گولیاں ہیں, صحیح کی پیشنٹ کے واسطے جو استعمال ہوتے, وہ سب کے سب کیا ہیں, نیند کی گولیاں اور رگوں کو سن کر دینے والی گولیاں. اگر 10-20 سال انسان کھائے تو اندر ہی کیا ہے, خود اس کا دماغ سوکھ کے کیا ہے, وہ یا تو صحیح میں پاگل ہو جائے یا تو مر جائے. وہی دوائیاں ان کے پاس ہیں, یہ نہیں کہ میڈیکل کیس نہیں ہے, میڈیکل کیس بھی ہو سکتے ہیں بہت سے, لیکن جن کو حقیقتاً جادو ہی کا کیس ہے تو میڈیکل دواؤں سے کیسے پورا ہوگا. جو لوگ مانتے ہی نہیں پھر وہ مریضوں کو لے کے کہاں جائیں گے, جن پہ ہو چکا ہے وہ کیا کریں گے, پھر مجبور ہو کے کیا ہے درگاہوں کا چکر کاٹتے ہیں چھپ چھپا کے, ادھر توحید کا نام بھی, ادھر چھپ چھپا کے درگاہوں کا بھی چکر, کیا کرنا ہے, جو خود انکار کر دیے نا کہ نہیں ہے. تو اصل اسلام میں کیا اس کا حل موجود نہیں ہے, اتنی بڑی بیماری, اتنا بڑا مسئلہ جو کہ ہر گھر تک پہنچ چکا ہے, کیا اسلام نے اس بارے میں تفصیلات ہم کو نہیں دی؟ تو یاد رکھو پھر تو کیا ہے, مکمل نظام حیات, مکمل زندگی, مکمل شریعت
اس پہ کیا ہے پھر حرف آئے گا، نامکمل ہو جائے گا. تو میرے دوستو بھائیو، اصل چیز یہ ہے کہ ہم کو آج فیصلہ کرنا ہے کہ حقیقتاً جادو کیا ہے، اسلام نے کیا کیا چیزیں اس کی رکاوٹ میں دی ہیں، اور اس حیثیت سے ہمارے پاس ماشاءاللہ 1400 سال کا ورثہ ہے، ایسے ہی آج نہیں اتر گیا. یہ 1400 سال میں جنہوں نے کیا سوچا، کیا دیکھا اور کیا لکھا اور کیسے اس کو بتایا، وہ پوری تاریخ ہمارے پاس موجود ہے. تو اس حیثیت سے کم علم جاہل ہے کوئی کہہ دے یہ اور بات ہے، لیکن اس سے حقیقت نہیں بدلتی. تو اس تناظر میں جو میں نے تمہید باندھی، اس حیثیت سے سب سے پہلے لفظ سحر، جسے عربی میں سحر کہتے ہیں، جسے ہم جادو کہتے ہیں، یہ لفظ استعمال ہوا ہے عربی میں سحر، اور کئی جگہ استعمال ہوا ہے، لیکن اس کی مشہور ترین آیت سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 اور آیت نمبر 102، جس میں تاریخ جادو، میں کہتا ہوں جادو کی حقیقت ہی نہیں بلکہ تعریف اور تاریخ جادو بیان کر دیا گیا ایک ہی آیت کے اندر. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانَ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. اب اس میں کیا ہے کھول کے بیان کر دیا گیا ہے. اچھا، ان آیات کو دیکھنے سے پہلے ہم بالتفصیل جائیں گے لغتاً جادو کا مطلب کیا ہے، سحر کا مطلب کیا عربی زبان میں. السحر، سحر کہتے ہیں ایسا کوئی کام کرنا جس کا سبب مخفی ہو، چھپا ہوا ہو. ہاں، ایسا کوئی کام جو آپ کو دکھا لیکن کیسے ہوا یہ معلوم نہیں، جسے کہتے ہیں سحر. سبب چھپا ہوا ہے، چھپنا اصل مرکزی مضمون ہے سحر کا. اور اسی وجہ سے یاد رکھو، رات کے آخری حصے کو ہم کیا کہتے، سحر. کیوں؟ اس پہ ہر چیز پہ غفلت تاری ہوئی، رات بھر جاگنے والا بھی اس ٹائم تھوڑا سا ادھر ادھر لڑکتا، آپ ہونا تو دیکھ لیجئے. یہ سحر کا وقت ایک ایسا وقت ہے، ہر کوئی پوری رات بھی جاگے، لیکن یہ وقت وہ وقت ہے جس میں سب غافل ہوتا ہے، سب تھوڑی دیر کے لیے تو ایک اونگ آتی ہے، پوری دنیا غفلت میں ہوتی ہے. تو اسی وجہ سے اس کا نام سحر، غافل، چھپنا، اسی سے سحر بھی نکلا ہے. السحر ایسا کام جس کا محرک چھپا ہوا ہے، جس کا محرک چھپا ہوا ہے، کیسے ہوا نہیں معلوم، ہوا دکھ رہا ہے سامنے، اس کو کہتے ہیں سحر. اچھا، اس کا اطلاق کس پہ ہوتا ہے؟ حقیقت سے کسی کو پھیر دینا، جو حقیقت ہے اس حقیقت سے پھیر دینا شے کو کسی حیثیت میں، اس کی حقیقت سے موڑ دینے کا نام سحر ہے. جیسا کہ کیا ہے، کسی نے کیا ہے انڈا نکالا، انڈے میں سے چوزہ نکالا، صحیح میں چوزہ آ گیا، نہیں، تم کو دکھ رہا ہے وہ دراصل کسی باکس کو کیا ہے آپ کے سامنے چوزہ بنا کے بتا رہا ہے، پرندہ بنا کے. یہ کیا ہے، دستی پھینک رہا تھا، پھر اس کے بعد ایسے اٹھایا تو پرندہ اڑ کے چلا گیا. ارے دستی میں سے پرندہ کہاں سے آیا جی؟ جیسے میجک شو لگتے ہیں، دیکھتے ہیں آپ، پورا میجک نہیں ہوتا، ان کے پاس بھی جادو ہوتا ہے، بہت سے جادوگر ہی میجک کرتے ہیں، میجک کے نام پہ کرتے ہیں. حالانکہ کیا ہے، یہ لوگ ان میں تقسیم کر دیے بلیک میجک میجک بول کے، حالانکہ سب میجک بلیک ہی ہوئے، کوئی کیا ہے وائٹ میجک نہیں ہے، جو بھی ہے بلیک ہی ہے. لیکن کیا ہے، اب آپ کو جو نظر آیا وہ کچھ اور ہے، حقیقت کچھ اور ہے. تو حقیقت کو بدل دینا، حالانکہ وہ پرندہ نہیں اڑا، وہ پرندہ نہیں اڑا، لیکن دکھ آپ کو رہا ہے کہ پرندہ اڑا، حالانکہ نہیں اڑا. جیسے آپ کے سامنے کوئی کیا کرتا ہے، آڈینس میں سے بلاتا ہے، اور کیا ہے میز پہ کیا ہے کسی انسان کو لٹاتا ہے، اور اوپر کوئی باکس رکھتا ہے، اور آدھا کاٹ کے الگ الگ دکھاتا ہے، پھر باکس اٹھا کے بولتا ہے چل کے جا، تو چل کے جاتا ہے. اب بندہ پریشان، آدھا کٹ گیا پھر کہاں سے یہ آیا، حالانکہ وہ آدھا کٹتا ہی نہیں، اگر وہ باکس اوپر نہیں رکھتا نا قیامت تک وہ آدھا نہیں کر سکتا. تو پورا میجک وہ باکس میں جو اوپر رکھتا ہے، وہ بغیر باکس کے کر کے دکھا نہیں دکھا سکتا.
تو میجک پورا اس میں, میں نے خود دیکھا تھا, ایک ایک انسان کے گلے کے کیا بالکل بیچ میں کیا چھری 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 چھوڑ کے کیا کیا, تھوڑی دیر سب کو بتایا, پورے انسانوں کو بتایا, پھر اس کے بعد چھری نکال لیا اور اٹھا کے بھیج دیا. باقاعدہ ایسے چھری اس کے گلے کے اندر سے جا کے یہاں سے گدی سے نکل رہی تھی, آنکھوں سے دیکھا. پھر اس کے بعد کہا کہ ایک پٹا ہم پہناتے ہیں, وہ پٹا ایسا ہے جس کے اندر سوراخ ہے اور چھری ایسی ہے جو ہاتھ سے بھی بینڈ ہو سکتی ہے, اتنی نرم ہے. تو ہم ایسے ڈالتے ہیں تو پٹے میں سے گھس کے کیا ہے ایسا نکلتی ہے, اندر جاتی ہی نہیں ہے. ہم نے تو اوپر پٹا باندھا ہوا ہے, بغیر پٹے کے ہم یہ کام نہیں کر سکتے. تو ایک ہے کہ چیزوں سے اوپر نیچے کر کے کچھ کو کچھ بنا دینا, ایک ہے بغیر چیزوں کے ہی محرک معلوم نہیں ہے شیطانوں سے مدد لے کے کچھ کو کچھ بنا دینا, یہ جادو ہے, یہ ہو سکتا ہے. اچھا تیسری بات یہ ہے کہ جیسے خیالی انداز میں آپ کے ذہنوں کو یا آپ کے آنکھوں کو کنٹرول کر کے جادو میں ایک چیز کو ایک بنا کے بتا دیا, کیا وہ حقیقت میں ہی بدل گئی؟ تو اس میں علماء کا اختلاف ہے, جس میں ہمارے بہت سے لوگ بھی کہے ہیں صرف ایک جادو کو ماننے لگے کہ سوائے تخیل کے کچھ نہیں ہے, حالانکہ دو طرف بھی دلائل ہیں. اب سنو, ایک جادو وہ ہے جو واقعیتاً کیا چیز حقیقت میں نہیں بدلتی, بدلے جیسا دکھتی ہے. اس کی دلیل جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جادوگر آئے تھے اور وہاں پر جو مقابلہ ہوا, وہ مقابلے میں اللہ تبارک و تعالی سورہ طہٰ 60 و 65 آیتوں میں یہ پورا واقعہ نقل کیا کئی جگہ, ان میں سے ایک کا حوالہ دے رہا ہوں میں, کہ فرمایا کہ تم پھینکتے ہو یا ہم پھینکیں. قال بل القو, ہاں حضرت موسیٰ نے کہا کہ تم ہی پھینکو, تم ہی جادو شروع کرو پہلے. ہاں فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہتا ہے, یہ جادوگر نے جو رسیاں پھینکی, جو لاٹھیاں پھینکی, وہ کیا ہوا؟ تُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ, ان کے خیال میں دکھنے میں ایسا ہوا سحر کی وجہ سے کہ گویا کہ سام دوڑ رہے. انہا تسعا فاوجس فی نفسہ خیفۃ موسیٰ, حتیٰ کہ حضرت موسیٰ کو ڈر گئے اپنے دل کے اندر. تو اللہ نے یہ کبھی نہیں کہا کہ وہ جادوگر کی رسیاں اور لاٹھیاں حقیقتاً اژدہا بن گئی, نہیں, اژدہا جو حقیقتاً بنا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی بنی, وہ حقیقتاً اژدہا بنا, اسی وجہ سے جادوگر ایمان لائے. جادوگر اس واسطے ایمان لائے کہ ان کو معلوم تھا ہم جو لاٹھی پھینک رہے ہیں اور لوگوں کو وہ سام کی طرح جو دکھ رہی ہے اصل سام نہیں بنی, بس ہم نے کیا کیا ان کے آنکھوں پہ سحر کیا ہے, جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ دوسری جگہ کھول کے بیان کر دیا کہ سحروا اعین الناس واسترہبوہم وجاؤوا بسحر عظیم. ان لوگوں نے وہاں کے لوگوں پر, وہاں کھڑے ہوئے لوگوں پر آنکھوں پہ جادو کر دیا, سحروا اعین الناس, لوگوں کے آنکھوں پہ جادو کر دیا, جس کی وجہ سے وہ لاٹھیاں جو کہ لاٹھیاں تھی, رسیاں رسیاں تھی, لیکن کھڑے ہو کر دیکھنے والوں کے سامنے وہ سام بن کے دوڑ رہے تھے. انہا تسعا, لیکن اللہ نے جب کہا کہ موسیٰ علیہ السلام سے کہ تم پھینکو, اما ان تلقی و اما ان نکون اول من القى قال بل القوا فاذا حبالهم وعصيهم يخيل اليه من سحرهم انها تسعى فاوجس في نفسه خيفه موسى قلنا لا تخف انك انت الاعلى فالق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. تمہارے سیدھے ہاتھ میں جو لکڑی ہے اس کو پھینکو, وہ جیسے ہی پھینکے وہ اژدہا بن کے ان سب جالی اژدہوں اور سانپوں کو کھا گیا. تلقف ما صنعوا, انما صنعوا كيد ساحر, یہ ساحروں کا قید تھا, مکر تھا. ولا يفلح الساحر حيث اتى, کہ ساحر کبھی فلاح نہیں پاتے. تو جیسے ہی ساحر جادوگر دیکھے کہ ان کی لاٹھیاں رسیاں جو دراصل کیا تھی, دکھنے میں دوڑ رہی تھی حقیقت میں نہیں, جب حقیقت میں کھا گیا یہ اژدہا تو انہوں نے سمجھ لیا یہ جادو نہیں, یہ جادو نہیں. حقیقت والا اگر ہوتا تو جادو نہیں ہو سکتا, حقیقت ہے تو یہ جادو نہیں ہے, یہ کوئی معجزہ ہے. تو انہوں نے ایمان لے آئے حضرت موسیٰ. اب ان تمام باتوں سے معلوم ہو گیا
تخیل ایک جادو کی قسم ہے بس، خیالات کا کنٹرول، آپ کی نظروں کا کنٹرول، یا آپ کے دل کا کنٹرول، یا آپ کے ذہن کا کنٹرول، اس سے کسی چیز کو کسی چیز میں تبدیل کر دینا جادو کی ایک قسم ہے، جس میں ہمارے بہت سے بھائی کیا ہے کم علمی کی وجہ سے جادو ہی وہی یہ کہہ دیے، غلطی وہاں ہوئی. تخیل کا بھی جادو ہے، لیکن وہ جادو کی ایک قسم ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جادوگر لائے. ہاں، اس کی دلیل قرآن سے ملتی ہے. لیکن کیا صرف اتنا ہی صحیح میں حقیقتاً شے نہیں بدلتی؟ حقیقتاً کسی کو کوئی بیمار نہیں کر سکتا، مار نہیں سکتا، قتل نہیں کر سکتا؟ ہاں کر سکتا ہے، حقیقت بھی ہے. وہ ایک قسم تھی بس، جس ایک قسم کو ہمارے بعض بھائیوں نے کیا کر دیا، یہی حقیقت ہے بول کے لکھ دیا، اور یہی ہے، اس کے علاوہ جادو کی کوئی حقیقت نہیں ہے. حالانکہ جمہور جماہیر علماء کہتے ہیں کہ جادو کی حقیقت ہے، حقیقت میں تبدیل ہوتا ہے، حقیقت میں بدلتا ہے. حقیقت میں کیا ہے؟ آپ کو کیا ہے؟ تکلیف دے سکتا ہے، حقیقت میں مار بھی سکتا ہے. دلیل کیا ہے؟ ابھی آپ نے قرآن سے دی تخیل کے جادو کو، حضرت موسیٰ کے واقعے کو، دو الفاظ تخیل الیہ من سحرہم، سحروا اعین الناس، آنکھوں پہ جادو ہو گیا جس کی وجہ سے انہیں وہ سام دکھے. ہاں، اور اسی طرح کیا ہے؟ خیال میں انہیں سام دکھے، حقیقت میں وہ لاٹھی سانپ نہیں ہوئی. دلائل بالکل واضح، تخیل کا جادو ثابت ہو گیا، یہ ہے بہت بڑا جادو عمومی طور پر بھی. لیکن کیا حقیقت نہیں ہے اس کی؟ تو بعض علماء نے انکار کر دیا کہ حقیقت کوئی نہیں ہے سوائے تخیل کے، حالانکہ غلط ہے. جماہیر علماء اس پر اتفاق کیے ہیں کہ تخیل کا بھی ایک ہے جادو ایسا، لیکن سب کچھ وہی نہیں، بلکہ حقیقتاً بھی جادو ہے، حقیقتاً جادو ہے. بس دلیل قرآن سنے سے دلیل کیا ہے؟ دلیل 102 آیت نمبر سورہ بقرہ، فرمایا وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من احد الا باذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الاخره من خلاق ولبئس ما شروا انفسهم ما كانوا يعملون ولبئس ما شروا به انفسهم ما كانوا يعملون. اللہ تبارک و تعالی اس میں کھول کے پوری ہسٹری بیان کرتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں شیاطین نے پیروی کی ان چیزوں کی، ان جادوگری کی، جو کہ وہ سلیمان کی طرف منسوب کرتے تھے، حالانکہ سلیمان جادوگر نہیں تھے. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينَ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ یعنی عَلَى عَهْدِ سُلَيْمَانَ، شیاطین نے پیروی کی سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں، تلاوت کی، پڑھتے تھے. ما تتلو الشیاطین علی عہد سلیمان، علی ملک سلیمان، حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد میں. وما کفر سلیمان، سلیمان علیہ السلام کبھی کفر نہیں کیے. ولیکن الشیاطین کفروا، حالانکہ شیاطین جنہوں نے یہ پڑھا، یہ کفر کیا، ان لوگوں نے دراصل کیا ہے؟ کفر کیا. جب حقیقت کوئی چیز نہیں تھی تو کفر کیسے ہوا؟ سب سے پہلا سوال ہے. کسی شے کی کوئی حقیقت نہیں، تخیل ہے، تو کفر کیوں ہوا؟ کفر دیکھیے، اب تردید دیکھیے، کیوں اللہ نے حضرت سلیمان کی تردید کی؟ حضرت سلیمان وہ شخصیت ہیں کہ جو مانگ کے ایسی بادشاہت لیے جو اگلے پچھلے کسی بادشاہ کو کبھی نصیب نہیں ہوئے، نہ آج، نہ بعد میں، نہ پہلے، نہ کبھی. لا ينبغي، اللہ کسی کو نہ دے، ویسی مملکت، ویسی بادشاہت مجھے دے. تو اللہ نے ہواؤں پہ کنٹرول دیا، پرندوں پہ کنٹرول دیا، جنوں پہ کنٹرول دیا، اور ان کا تخت ہوا میں اڑتا تھا. وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين، جب اڑتا تھا تو کیا ہے، پرندے سایہ فگن ہوتے تھے، پرندوں کو حکم ہوتا تھا تو پرندے چلتے تھے، جنوں کو حکم ہوتا تھا تو جن کام کرتے تھے.
ہاں کل بنائم و غواص و آخرین مقررین فی الاصفاد هذا اطاعنا فمن او امسک بغیر حساب. اللہ تبارک و تعالیٰ پورا پورا کیا ہے, انہیں اجازت دے رکھا تھا کوئی بھی جن چاہے کنٹرول کرو, کوئی بھی جن اپنے کام میں لاؤ, کسی کو بھی سزا دو, کسی کو بھی چھوڑ دو. فمن او امسک, احسان کرو یا پکڑ کے باندھ کے رکھو, یہ سب تمہارے کنٹرول میں ہے. تو یہ جو چیز دیا اللہ تبارک و تعالی نے, یہ کوئی جادوگری نہیں تھی, یہ معجزہ تھا جو اللہ نے نبی کو دیا. لیکن نبی کے بعد بعض بدبخت یہودیوں نے ان کاموں کو جادو کی وجہ سے کرنا شروع کیا. تو عوام ان سے پوچھتی تھی کہ بھائی یہ طاقتیں تمہیں کہاں سے, تو کہتے تھے کہ بھائی سلیمان علیہ السلام سے ہم نے ڈائریکٹ پایا ہے, انہوں نے بھی یہی کیا تھا جنوں کو کنٹرول کر کے جو ہم کر رہے ہیں, ان کو اللہ کی طرف سے کچھ عطا نہیں ہوا تھا خاص, وہی چیزیں تھیں جادوگری کی جو وہ سیکھے بعد میں ہم سیکھے. تو اللہ نے تردید اتاری. اسی وجہ سے بنی اسرائیل کے عہد میں آج بھی تورات انجیل میں حضرت سلیمان کو نبی نہیں مانتے بدبخت یہ, بلکہ ایک قوم کا ہیرو لیڈر مانتے ہیں بس, ویسا لیڈر جو بہترین کام کیا بس, اس سے زیادہ نہیں مانتے یہود و نصارہ. کیوں؟ دراصل جادو کی نسبت ہی انہیں کی طرف کر دی گئی کہ یہی ہے جو سب کچھ ہمیں سکھائے. تو اللہ نے جب قرآن نازل کیا فوراً تردید کی, یہ جادو ہرگز نہیں تھا جو حضرت سلیمان کرتے تھے, یہ سب میری عطا تھی جو حضرت سلیمان کرتے تھے. جادو تو ان بدبختوں نے کیا جو ان کی عہد میں ان کا نام لے کے کرتے تھے. یعلمون الناس السحر, سکھاتے تھے لوگوں کو باقاعدہ سحر. وہ کون سا سحر تھا؟ وما انزل على الملکین, جو ہم نے دو فرشتوں پہ نازل کیا تھا, ہاں ببابل, بابل کے اندر. کہاں نازل ہوا؟ یہاں تک حدیث, یہاں تک کیا ہے قرآن میں کیا نشاندہی ہو گئی, بابلون, بابل, ببابل. کون فرشتے تھے وہ؟ ہاروت اور ماروت دو فرشتے تھے. اب کوئی پوچھ سکتا ہے کہ فرشتوں سے برائی کیسے جی نازل ہو سکتی ہے؟ ہاں ہو سکتی ہے, کیوں نہیں ہو سکتی؟ کتنی چیزیں آزمائش کے طور پر اللہ نے فرشتوں کو بھیج کے آزمایا, آپ کو نہیں معلوم؟ ہزاروں چیزیں ہیں جو آزمائش کے طور پر کیا ہیں, فرشتوں کے ذریعے آزمایا ہے. ایسے ہی فرشتوں کے ذریعے آزمایا, آپ کو وہ بخاری کی حدیث نہیں معلوم جو ایک کیا ہے, اندھا تھا, ایک کوڑی تھا, ایک برسی تھا, جس کو اللہ تبارک نے فرشتہ بھیج کے آزمایا. ہاں معلوم نہیں, وہ لمبی حدیث. فرشتہ کیا ہے؟ غریب بن کے کیا, فقیر بن کے آتا ہے ان کے پاس, کہتا ہے کہ تجھے اللہ نے دیا تھا, تو ایک زمانے میں کیا تھا, کوڑی تھا, برس کی بیماری تھی تجھے, اللہ نے تجھے بہت زیادہ مال دیا, آج تجھے ایک فقیر بن کے آیا ہوں کچھ دیا. حالانکہ فرشتہ تھا, کیوں جھوٹ بولا؟ فرشتہ جھوٹ بول سکتے ہیں؟ ہاں بول سکتے ہیں, آزمانے کے لیے ادھر آیا ہوا ہے. تو یہ بالکل کیا ہے, ایک اصول گھڑ لیا پہلے ہی کہ فرشتے برائی لے کے نازل نہیں ہو سکتے, تو یہ ہاروت ماروت فرشتے نہیں شیطان ہے. حالانکہ غلط تفسیر ہے, بعضوں نے کر دی, یہاں کے لوگوں نے بھی کیا ہے اندھی تقلید, دیوانگی, تقلید تقلید سے انکار کرتے کرتے ایک کے پیچھے تقلید میں چلے گئے. ہاں تو یاد رکھو یہاں پر معاملہ کیا نہیں ہے, یہ نہیں ہے اصول, یہ نہیں ہے کہ فرشتے نہیں آ سکتے, فرشتے آ سکتے ہیں, آزمائش میں کوئی بھی آزمائش ہو سکتی ہے. تو وہاں فرشتہ آ کے ہی کہا تھا کہ میں کیا فقیر ہوں, نادار ہوں, مسافر ہوں, مجھے کچھ دے, بھوکا ہوں. جب اس نے انکار کیا, کہا کہ اگر تو نہیں دیتا ہے تو کہتا ہے میرے باپ دادا کی جائیداد ہے, تو آج میں دعا کرتا ہوں اگر یہ صحیح ہے تو باقی رکھ اللہ تجھ کو, اگر غلط ہے تو پھر ویسے ہی تجھے کیا ہے برسی بنا دے, کوڑی بنا دے. تو وہ کوڑ کا مرض پھر اس کے پاس آ گیا اور وہ جتنے مویشی تھے سب مر گئے. بخاری کے اندر پوری حدیث ہے, ایک اندھا, ایک کوڑی اور ایک طرح کیا ہے اسی طرح کیا ہے ایک برس والا, تینوں واقعات میں صرف اندھا سکسس ہوا, اس نے سب مال دے دیا, اللہ نے اسے اور بڑھا دیا. تو آزمائش کے طور پر کیا ہے فرشتے کسی بھی روپ میں آ سکتے ہیں, یہ اللہ کا حکم ہے بس. تو فرشتے ہی لے آئے جادو کو, بابل کے اندر لائے, اور ان کا نام تھا ہاروت ماروت, یہ دو فرشتے تھے. ہاں اس پر کہانی بعد میں یہ بھی گھڑ لی گئی یہودیوں کی طرف سے, وہ اصل میں جادو اس واسطے لائے یا اس وجہ سے ان پر کیا یہ ہوا کہ یہ دراصل انسانوں پہ دیکھ کے حسد کیے. اللہ نے کہا کہ دیکھو ان کو سب خواہشات رہ کے یہ میری جتنی بندگی کرتے ہیں وہی بہت ہے, تو ان فرشتوں نے کہا کہ نہیں ہم ان سے بہتر ہیں. تو اللہ نے کہا انسانی خواہشات دے کے تمہیں میں بھیجتا ہوں, دیکھو تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے. تو یہ دونوں نیچے گئے انسانی خواہشات کے, تو جراب بھی پیے, زنا بھی کیا, اور بعد میں کیا ہے جادو بھی کرا, سب کچھ انہوں نے کیا ہے غلط کام کیے. تو اللہ نے انہیں بابل کی کوئے میں الٹا لٹکا دیا, اب تک لٹکے ہوئے ہیں. یہ بالکل غلط بات ہے, یہ تفسیر بالکل غلط ہے.
یہ کہیں تفسیر صحیح معتمد طریقے سے نہیں آئی، مستند طریقے سے نہیں آئی. لیکن اس کا بھی انکار کر دینا کہ ہاروت ماروت شیطان ہے، یہ صحیح تفسیر نہیں ہے. ہاروت ماروت فرشتے ہیں، اور یہ اصول اپنے ذہن سے بنا لینا کہ اللہ برائی کو فرشتہ نہیں اتار سکتا، وہ تمہارا اپنا اصول ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے نہیں کہا یہ، اللہ آزمائش کے شعور پر کسی بھی طرح اتار سکتا ہے. تو اللہ نے صاف کہا کہ وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت و ماروت وما یعلمان من احد حتی یقولا انما نحن فتنہ فلا تکفر. یہاں تک بتا دیا کہ وہ دو فرشتے جادو سکھاتے تھے، جو بھی خواہش کر کے آ کے جادو سیکھتا تھا، لیکن سیکھنے سے پہلے وہ کہتے تھے کہ دیکھو ہم آزمائش کے لیے آئے ہیں، ہم ٹیسٹنگ کے لیے، ہمارے سے مت سیکھو، جو سیکھے گا وہ کفر کرے گا. پھر بھی خواہش ان کی اتنی بڑی ہوئی تھی کہ سیکھتے تھے. اب کوئی شیطان اتنا علامہ، اتنا اللہ کا خوف کرنے والا آج تک آپ کو مل گیا ہے، جو برائی پھیلاتے وقت بلا کے کہے بھائی بھائی سیکھو نہ کو، یہ کفر ہے، اب تبھی کوئی بولا گیا کون تبھی شیطان؟ جب تم ہاروت ماروت کو شیطان کہو گے تو آخر یہ جملہ کیوں بولے؟ وہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں یا تفاسیر میں یہ لکھ گئے کہ ہاروت ماروت شیطان ہے، میں پوچھتا ہوں اتنا اچھا شیطان تمہیں کہاں سے ملا؟ ذرا لے کے آؤ مجھے بھی، میرے پاس. جو برائی کے وقت کہتا ہو کہ دیکھو دیکھو یہ کفر ہے مت سیکھنا، ایسا کوئی شیطان کہے گا کبھی؟ فرشتہ تھا، اسی وجہ سے تو کہہ رہا تھا. قرآن کے الفاظ میرے الفاظ نہیں ہیں، انما نحن فتنہ، ہم فتنہ ہیں، فلا تکفر، سیکھ کے کفر نہ کرو. لیکن پھر بھی وہ بدبختی سیکھتے تھے. وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ، وہ علم سیکھتے تھے جادو میں، خاص کر جو میاں اور بیوی کے درمیان تفرقہ ڈال دیتا ہے. اب اس میں بھی ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی بعض لوگوں کو. بعض لوگوں نے سمجھ لیا کہ جادو صرف ایک ہی کام کر سکتا ہے. کیا کام کر سکتا ہے؟ میاں بیوی کے درمیان تفرقہ ڈالتا ہے. حالانکہ یہاں بھی ایک قسم بیان کی گئی ہے، یعنی کہ پورا جادو بیان کر دیا گیا ہے. جادو کی ایک قسم یہ بھی ہے کہ میاں بیوی کے درمیان تفرقہ ڈال سکتا ہے، پورا جادو نہیں ہے. جادو کے ذریعے سے آدمی بیمار پڑ سکتا ہے، جادو کے ذریعے سے آدمی اول فل بک سکتا ہے، جادو کے ذریعے سے جو کچھ ماورا ہیں انسانی طبیعت کے، اچھل کود، یہاں سے جا کے فین میں بیٹھ سکتا ہے، فین سے اتر کے نیچے بھاگ سکتا ہے، جادو کے زور سے کر سکتا ہے، مر سکتا ہے، قتل کر سکتا ہے. اسی لیے ابن قدامہ رحمہ اللہ نے المغنی کے اندر لکھا کہ اگر کوئی جادوگر جادو کی وجہ سے قتل کر دے گا تو اس پر قصاص عائد ہوگا. اگر معلوم ہو گیا جادو کی وجہ سے یہ مرا، سزا ہوگی باقاعدہ اس کو. جیسے تلوار سے مارنے سے کیا ہوتا ہے؟ قصاص ہوتا ہے، ویسے ہی قصاص میں مارا جائے گا. تب پاگل تھے علماء جو احکامات لکھ گئے ہیں. اگر حقیقت نہیں ہے، جادو سے نہیں مر سکتا، تو پھر حد کیوں؟ حد جاری ہوگی اس پر. اسی لیے پوری سلطنت اسلامیہ میں جادوگر رہنا ممکن ہی نہیں تھا خلفائے راشدین میں، کیونکہ معلوم تھا یہ اثر کرتا ہے اور اس کا ایک پاور، ایک قوت ہے. حتیٰ کہ ابن حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے دور میں سے سب عمرہ، سب حکما کو یہ لکھے کہ اگر تمہارے پاس کوئی جادوگر مل جائے تو اس کو قید کرو، پکڑ کے بھیجو. حتیٰ کہ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ توبہ تک قبول نہیں کرتے تھے، سزا اس کی قتل تھی. کیوں؟ توبہ کر کے بھی پھر کرے گا، یا توبہ کیا تو جس کو کر چکا ہے اس کی اذیت کون برداشت کرے گا؟ اس واسطے خلفائے راشدین کے زمانے میں جادوگر کی سزا قتل تھی. جب حقیقت میں کچھ بھی نہیں تھا تو سزا کیوں قتل رکھی گئی؟ یہ سب سوالات ہیں جس کی وجہ سے ایک ہے ایک قسم جو جادو کی، جس میں کوئی تبدیل نہیں ہوتا، بس آنکھوں کو آپ کے پھیر دیا جاتا ہے، تخیل کا. یہ جادو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں جو جادوگر آئے تھے وہ وہی لے کے آئے تھے. دوسری قسم وہ ہے جو حقیقت میں ہوتا ہے، جس کی سب سے بڑی دلیل آیت نمبر 2 جس میں اللہ کہتا ہے کہ ہم نے خود اتارا بابل میں ہاروت ماروت کے ذریعے ساتھ، اور وہ سکھاتے تھے باقاعدہ کہہ کے کہ کفر ہے، یہ فتنہ ہے، مت سیکھو، لیکن پھر بھی سکھا، کفر میں پڑے، فتنے میں پڑے. اور اس میں سب سے اہم جادو جو سیکھتے تھے وہ کون سا تھا؟ میاں بیوی کے درمیان تفریق ڈالنے کا تھا. یہ گویا کہ ان کی پستی کی انتہا بتائی گئی ہے کہ وہ قوم بنی اسرائیل اتنی بدبخت ہو چکی تھی کہ جادو کی دوسری جو قسمیں تھی وہ تو نہیں سیکھی، خاص جو سیکھا وہ کیا سیکھا؟
میاں بیوی کے درمیان تفریقہ ڈالنا. کیوں؟ بدبختوں کو کنواری لڑکیوں سے زیادہ بیویوں میں دوسروں کی انٹرسٹ تھا. بعض ہوتے ہیں آج بھی ہیں, نہیں ہیں بول کے نہیں, آج بھی ہیں بدبخت, ایسے مرد بھی ہیں, ایسی عورتیں بھی ہیں. ہاں اپنے شوہروں میں انٹرسٹ نہیں, باہر کے مردوں میں انٹرسٹ ہوتا ہے. اور بدبخت ترین مرد ایسے بھی ہیں جو اپنی بیویوں میں انٹرسٹ نہیں دکھاتے, ہاں باہر کے شوہردار شوہر والیوں سے تعلقات رکھتے ہیں باقاعدہ. ہزار پلاننگیں کرنا شروع کرتے ہیں کہ کیسے اس کو ماروں اور اس سے شادی کروں. کیوں؟ تجھے کنواری نہیں ملی؟ ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, چار کر, ہے نا اجازت تجھے. لیکن حلال کر حرام کیوں کرتا ہے جو ممکن ہی نہیں ہے؟ ایک شوہر والی ہے وہ, اس سے کیا پیر ہو گیا؟ یہی بدبخت بیماری میں بنی اسرائیل کے لوگ مبتلا تھے زیادہ تر, جس کے واسطے ان بدبختوں نے جادو میں بھی وہ کانسیپٹ, وہ جادو خاص کر سیکھا جو میاں بیوی کے درمیان تفریقہ ڈالتا تھا. یعنی شوہر سے کیا ہے نفرت دلاتے تھے اور خود کی طرف مائل کر کے شادیاں کرتے تھے, خود کی طرف مائل کر کے زناکاری کرتے تھے. یہ حالت پستی کی آخری, اور آج بھی ہو رہا ہے باقاعدہ, خواتین میں بھی ہے, مردوں میں بھی ہے, عورتوں میں بھی ہے. سب ہم کسی سے کم نہیں ہیں کا مطلب ہے, بالکل برابر ہو رہا ہے. اور آج بھی سب سے زیادہ جادو قائم ہوتا ہے میاں بیوی کے درمیان تفریقہ ڈالنے میں ہوتا ہے, یاد رکھ لیجیے. اور کوئی یہ معمولی جادو نہیں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھائی میاں بیوی کے درمیان تفریقہ ڈالنا کون سا بڑا جادو ہے بھائی, دس باتیں جا کے ان سے کہوں, دس باتیں جا کے کیا ہے شوہر سے کہوں تو دونوں میں تفریقہ پڑ جاتا ہے. نہیں نہیں, وہ تفریقہ الگ ہے. دوسرا تفریقہ یہ ہے کہ جب میاں بیوی دونوں اکٹھے ہوں یا دونوں ملنا چاہیں یا دونوں محبت کرنا چاہیں تو شکل ایسی بنا دیتا ہے کہ گویا کہ کیا ہے بالکل بھوتنی بدصورت ہے, وہ جمع قادر ہی نہیں ہوتا. یہ جادو ہے اصل جادو. ایسے ہزاروں کیسز ہمارے پاس آتے ہیں. بیوی ایک سال سال سے, دو سال سے, تین سال سے, آج تک مل نہیں پایا. جب بھی ملنے کے لیے جاتا ہے ہیبت ناک صورت ہو جاتی ہے اس کی, ڈر کے مارے باہر بھاگ جاتا ہے. یہ جادو سے ہوتا ہے, یہ جادو سے ہوتا ہے. کبھی شوہر کے لیے کر دیا گیا تو بیوی کو ایسا لگتا ہے, بیوی کو کر دیا گیا تو شوہر کو ایسا لگتا ہے. بھیانک ترین, آپ نے دیکھا ہوگا کئی کئی شادیوں میں ایک دو دن نہیں گزرے بھاگ کے کیا ہے گھر کو آ گئی بیٹی, کیا ہوا؟ ارے وہ تو ہیبت ناک لگتا ہے رات میں. کیوں؟ شادی سے پہلے ہی, شادی سے پہلے ہی تم پر جادو ہو گیا تھا خاندان میں کہ یہ مل ہی نہ پائے, اس کے بعد ہیبت ناک لگتا ہے. یہ اصل چیز ہے جہاں پر کیا ہے اس میں اشارہ دیا گیا ہے. اور ایک بات اور بھی یاد رکھ لیجئے, یہ شیطان کا خاص عمل بھی ہے جیسا کہ حدیث میں معلوم ہوتا ہے, خاص عمل بھی ہے. کیوں؟ ایک جوڑا ٹوٹتا ہے تو ایک جوڑا نہیں ٹوٹتا, وہ ایک نسل ٹوٹ جاتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں میاں بیوی الگ ہوتے ہیں تو قالین میاں بیوی الگ ہو گئے؟ نہ نہ نہ, ارے بھائی ایک نسل ٹوٹ گئی, ایک نسل برباد ہو گئی, اس کے بچے, اس کے بچوں کے بچے, اس کے بچوں کے بچے, جتنی نسل آنے والی تھی اگر یہ لوگ دونوں تفریقہ میں پڑ گئے تو پھر نہ اولاد کی صحیح تربیت ہو سکے گی, نہ ان میں سے کوئی اچھا انسان بن سکے گا. ڈاکو چور رہزن بنیں گے, اس کے علاوہ کون بنیں گے؟ جاؤ جا کے ہسٹری پڑھ لو, جو بھی بڑے بڑے ڈان بنے ہیں, ڈاکو بنے ہیں, رہزن بنے ہیں, چور بنے ہیں, ان کی ہسٹریاں پڑھ لو. ان کو ماں باپ صحیح تربیت نہیں, یہ اللہ باپ اتفاق کے ساتھ نہیں تھے, خالی ماں ہی ہوگی اگر باپ ملا ہوگا, اس کی وجہ سے جادو اس معاملے میں کیا آگے بڑھ گئے. کوئی رہزن بن گیا, کوئی چور بن گیا, کوئی سالی بن گیا, کوئی ڈاکو بن گیا, ان کی ہسٹریاں پڑھ جاؤ, کبھی ان کو اکٹھے ماں باپ نہیں ملے. کیونکہ جس گھرانے میں اکٹھے ماں باپ مل جاتے ہیں وہ بچہ کیا نہیں ہوتا, برباد نہیں ہوتا. تو یہ دو کا دراصل نسلوں پر توڑ دینا ہے. اسی واسطے شیطان کا بھی خاص طور پر عمل ہوتا ہے اس پر, جیسا کہ حدیث میں آیا ہے کہ دریا پہ اپنا تخت بچھاتا ہے شیطان رپورٹ لینے کے لیے, اپنے چولوں کو بھیجتا ہے, جاؤ جا کے بڑے بڑے کام کر کے آؤ, اور پھر اکٹھے کرتا ہے سب کو اور رپورٹ لیتا ہے کہ کیا کیا تو نے. ایک کہتا ہے کہ میں نے کیا ہے فلاں اور فلاں کو کیا ہے عبادت سے بھٹکا دیا, تو نے کچھ نہیں کیا بیٹھ جاؤ. دوسرا کہتا ہے کہ فلاں نے کیا ہے تہجد کے لیے اٹھنے کی کوشش کی, میں نے تھپک تھپک کے سلا دیا, پیشاب کر کے اٹھ کے کان میں, نہیں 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 سو جا بیٹا, ابھی بہت دیر ہے, بہت دیر, اتنا جلدی کیوں اٹھتا ہے. شیطان کہتا ہے کہ کچھ نہیں کیا بیٹھ جا. تیسرا کہتا ہے کہ میں نے فلاں گھر کو جلا دیا, ایسے لڑائی لڑائی کہ گھر جل دیا, کچھ نہیں کیا بیٹھ جا. چوتھا اٹھ کے کہتا ہے کہ حضرات میں نے بڑا کام کر کے آیا. پوچھتا ہے کہ کیا کیا تو نے,
دو میاں بیوی کے لڑائی کو بڑھاتے بڑھاتے طلاق دلوا کے آیا, کہتا ہے کہ شاباش, آ جا گلے مل جا, تو نے بہت بڑا کام کیا ہے. ہاں تو نے بڑا کام کیا ہے, جو طلاق تک نوبت پہنچا کے آیا نا, یہ اصل کام تیرا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ جی چیز ہے آج کیا بہت عام ہے. میں ایک جگہ گیا تھا, تقریباً مجھے 10 فون آئے پروگرام سے پہلے, 10 فون. کہا کہ مولوی صاحب ضرور اس پر بولنا کہ آج ہماری بچیاں یا ہمارے اولاد دونوں میں سے کوئی بھی ایڈجسٹمنٹ نام کی کوئی چیز نہیں جانتا. شادی ہو کے 2 مہینے نہیں, شادی ہو کے 3 دن نہیں, شادی ہو کے 2 ہفتے نہیں, توڑ کے آ کے ہمارے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, جبکہ ہم نے بڑے ارمانوں سے شادیاں کی ہیں. میاں بیوی کے طلاق کی شرح آج دنیا میں جو ہے, میں سمجھتا ہوں کبھی نہیں تھی. اس زمانے میں کالے کلیٹو کو بھی کیا ہے, خوبصورت ترین عورت سے کر دی جائے تو وہ اپنی قسمت سمجھ کے پوری زندگی گزار دیتی تھی. آج ذرہ انہیں نیچے آیا تو کیا کی سمجھی نا تمہیں, تمہیں جاؤ میرے دوست کو بلا لو, تمہیں پرانے دوست کو, انہیں اچھا تھا بولتی. ہاں توڑنا کوئی معمولی کام ہے, بول بہت معمولی کام ہے. حالانکہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بغیر اذن کے کوئی طلاق مانگتی ہے اللہ کے نزدیک سب سے بدترین لعنتی عورت ہے. ہاں شوہروں سے مطالبے ہوتے ہیں 5-5 منٹ کے لیے, ہاں سیر سپاٹے کو نہیں بلا لے گا دیو جی طلاق مجھے, بیوٹی پارلر کو نہیں بلا لے گا دیو جی طلاق, اما آئے تو اٹھ کو سلام نہیں کرے دیو جی طلاق. طلاق گویا کہ کیا ہے, گھریلو معاملہ مذاق ہے, کھیل ہے. تو جادو کے اصناف میں یہ بھی بہت بڑا تھا, جس کی وجہ سے اللہ نے خاص اس کا ذکر کیا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کے علاوہ کسی میں جادو نہیں ہوتا. اچھا اب دو باتیں واضح ہو کے آپ کے سامنے آ گئی ہوں گی کہ سب سے پہلے ایک سحر وہ ہے جس کی کارگزاری دکھنے میں آتی ہے لیکن کس سے کیا گیا, چھپنے میں ہے, چھپی ہوئی چیز ہے. مثلاً آپ کو پیٹ میں درد ہو رہا ہے, ساحر نے کیا جس کی وجہ پیٹ میں درد ہو رہا ہے, کس کی وجہ سے درد ہو رہا ہے, نہیں درد ہو رہا ہے یہ معلوم ہو رہا ہے اس بدبخت نے کیا دم کیا, کیا پڑا, کیا شیطانی قوتوں کا استعمال کیا جس کی وجہ سے پیٹ میں درد ہو رہا ہے, وہ نہیں سامنے آ رہا. سحر اسی کو کہتے ہیں جس کا سبب مخفی ہو. اچھا دوسری چیز, دیکھنے میں آنکھوں اور عقل کو, تخیل کو, خیال کو بدل کے کرنے کا حقیقت میں کچھ نہیں ہوتا, یہ بھی ایک صنف ہے. حقیقت میں بھی ہوتا ہے, یہ بھی دوسری صنف ہے. تیسری چیز جو سب سے اہم سمجھنا ہے یہ کیا ہے, حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے, کفر ہے. وما کفر سلیمان, کفر ہے. تو جنہوں نے بھی اس کو کرنے کا سیکھا وہ تو پکا کافر ہے. کرنے کا نہیں جی, سیکھا نہیں, بلکہ کسی جادوگر سے جا کے کرواتا ہے. تو فرمایا کہ من اتا عرافاً او کاہناً فصدق بما یقول, ہاں احمد کی روایت ہے, ابو ہریرہ کی روایت ہے, دو روایتیں ہیں یہ اس معاملے میں. فصدق بما یقول فقد کفر بما نزل علی محمد, جو کوئی کافر کے پاس گیا اور اس کی بات کو تصدیق کر دیا, کاہن کے پاس, جادوگر کے پاس, اور اس کی بات کو تصدیق بھی کر دیا, مان بھی لیا, تو اللہ کے رسول نے کہا کہ مجھ پر جو نازل ہوا اس سے اس نے کفر کیا, یعنی کافر بن گیا. جو کوئی گیا سنا ابھی عمل نہیں, تو فرمایا کہ لن تقبل له 40 یوما, لن تقبل له صلاۃ 40 یوما, اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوگی جانے سے خالی. کسی مشائخ کے پاس, کسی عرافہ کے پاس, کسی کاہن کے پاس خالی جانے سے اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوگی. تو آج ہماری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں, بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں, مائیں بیٹھی ہوئی ہیں, جو روز روز جاتی ہیں چکر, ہر دن اثر کے بعد ایک چکر جادوگر کا ہوتا ہے, کہاں جائیں گی؟ ہاں قدم رکھا تو 40 دن کی نماز نہیں, 40 دن کی نماز نہیں ہوتی. مان لیا تو کافرہ بنتی ہیں, کافر بن جاتا ہے. حرام ہے, کرنا تو حرام ہے, سیکھنا بھی حرام ہے. یہ علم بعض لوگ بولتے ہیں ہے کا تو کر کو بتانا, کیسے جی کر کو بتائیں گے, حرام علم نا تمہارے واسطے, ہمیں حرام کری کریں گے. بعض لوگ جو نہیں مانتے وہ بولتے کہ کر کو بتانا کیسے کر سکتے ہیں جی, وہ تو حرام ہے, نہیں میرے پاس ہوتا نہیں میرے پاس. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہر پہ ہو جاتا ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ اس میں یہ پاور ہے, اللہ جب چاہتا ہے اسی پہ ہوتا ہے,
اسی لیے صاف کنڈیشن آخری آیت میں بتا دیا گیا وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ, کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا اس جادو کے ذریعے سے مگر اللہ کے اذن کے ساتھ. اللہ کا اذن ہو تو ہوتا ہے بس, ورنہ تو نہیں ہوتا جادو بھی. جادو بھی اللہ کا اذن ہونا ہے. لیکن کوئی سیکھا وہ حرام سیکھا, کوئی کیا وہ حرام کاری کیا, شریعت ہوتی تو اسے قتل کر ہوتی, قتل کی سزا ہوتی, اور کوئی گیا ہے جاتا ہے. اچھا آپ پوچھیں گے کہ بھائی کیسے ہم ڈیفرنٹ کریں, جادوگر ہے یا آ کر رقیہ پڑھنے والا ہے؟ دونوں ہیں نا, علاج قرآن سے بھی ہے. کیونکہ وقت بس نہیں آ رہا, میں اس وجہ سے کیا ہے ٹاپک سمیٹ رہا ہوں, میرے پاس کم وقت ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ دیکھو شرعی طور پر جو علاج اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ہم پر موجود ہے جسے رقیہ کہتے ہیں, قرآن کی آیتوں کو پڑھ کے دم کرنا, احادیث کی دعاؤں کو پڑھ کے دم کرنا, اگر کوئی آدمی آپ پر سحر ہو گیا یہ کہتا ہے تو آپ اپنے آپ کو پیش کر سکتے ہیں اس کے پاس علاج کے لحاظ سے, لیکن شرط یہ ہے کہ وہ آپ کی ماں کا نام نہ پوچھے, آپ کے کپڑے نہ پوچھے, آپ کا پسینہ نہ پوچھے, آپ کو مرغی یا آ کر اسی طرح کے کوئی اور جانور ذبح کرنے کے لیے نہ کہے, اور اسی طرح کیا ہے آپ کے لحاظ سے کوئی اور ایسی چیز آپ کے سامنے نہ پڑے جو کہ منہ کے اندر منمنا رہا ہو اور آپ کو وہ سمجھ نہ آ رہی ہو کیا چیز پڑ رہا ہے. ان شرائط کے ساتھ اگر واضح طور پر کوئی آیت الکرسی دم پڑ رہا ہے, کوئی واضح طور پر اذھب البأس رب الناس پڑ رہا ہے, کوئی واضح طور پر کیا ہے بسم اللہ ارقیق پڑ رہا ہے, تو یہ بالکل صحیح دعائیں ہیں جو پڑھ کے دم بھی کر سکتے ہیں, خود بھی پڑھ کے کیا ہیں اپنے اوپر دم بھی کرا سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ اللہ کے رسول خود پڑھا کرتے تھے, جبرائیل دم کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول جب بیمار پڑے تو جبرائیل آتے تھے, جبرائیل دم کرتے تھے. اما عائشہ کہتی ہیں کہ کبھی کبھی اللہ کے رسول خود مجھے کہتے تھے کہ پڑھو اور میں پڑھتی تھی, میرے ہاتھوں سے مبارک ہاتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں, اس واسطے میں دم اللہ کے رسول کے ہاتھوں پہ کرتی تھی اور اللہ کے رسول کے ہاتھوں ہی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن پہ پھیرتی تھی میں پھیرنے کے بجائے, کیونکہ میرے ہاتھوں سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک ہے. تو پڑھنا جس کا واضح الفاظ آپ کو معلوم ہو, قرآن ہے, حدیث ہے, حدیث کی دعائیں ہیں, اس کے علاوہ کوئی اور چیز ہے جس کے لیے وہ کر رہا ہے یا کرنے کے لیے کہہ رہا ہے, تو یہ سب کے سب جادو کے اقسام ہیں. یا تو وہ جادو سے توڑ کر رہا ہے یا نہیں تو کچھ ایسے چیزیں استعمال کر رہا ہے جو آپ کے لیے شریعت میں جائز نہیں ہے. ہاں لیکن اس کا توڑ جادو کے اثر سے اگر کوئی کر رہا ہے تو یاد رکھو نہ وہ فلاح پائے گا نہ گمراہی سے بچ سکے گا, گناہ سے بچ سکے گا. ہاں یہ اور بات ہے کہ کسی کو 10 سال سے 20 سال سے رقیہ کر رہا ہے, کہہ رہا ہے کہ میں قرآن کی جتنی سورتیں جتنی آیتیں میں پڑھ رہا ہوں لیکن میرے اوپر اثر ہے, تو ہم ایک ہی بات کہیں گے کہ صبر کرو, اللہ تبارک و تعالی اس کا اجر رکھا ہوا ہے, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں تمہارے پاس, کیونکہ اللہ نے تقدیریں بنا دی کہ کون کس سے. حتیٰ کہ بعض لوگ ہیں جو 25-30 سال اثر میں رہتے ہیں اور اسی میں مر بھی جاتے ہیں, اللہ کی طرف سے وہی تقدیر تھی تمہاری, اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, اس پہ صبر کرنا ہے. جیسا کہ ایک صحابیہ آئی, ایک اماں آئی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں, کہا کہ مجھ پر کچھ اثر ہوتا ہے, اور ایسی حالت میں کیا ہے میں بہت زیادہ شرمندہ ہوتی ہوں, حتیٰ کہ میرے کپڑے کھل جاتے ہیں, ستر کھل جاتا ہے, آپ دعا کر دیجیے میں اس بیماری سے چھٹکارا پا لوں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان صبر تھی, اگر تم کیا صبر کرو گے اسی پر رہو گی تو تمہارے لیے جنت ہے, نہیں تو میں دعا کر دیتا ہوں تم شفا یاب ہو جاؤ گی. تو وہ اللہ کی بندی ایسی تھی کہ کہا کہ اللہ کے رسول چلیے میں اس کو صبر کر لیتی ہوں, یہ مرض مجھ میں رہے کوئی مسئلہ نہیں, مجھے جنت مل جائے, لیکن آپ اتنی دعا کر دیجئے کہ میں اس حالت میں پہنچتا ہوں جب بھی مجھے کیا ہے اس طرح کی حالت اثرات ہوتے ہیں مجھ پر, تو اللہ کے رسول اتنا دعا کر دیجئے کہ میرا ستر نہ کھلے, مجھے شرمندگی سب سے زیادہ یہ ہوتی ہے کہ میرا ستر کھل جاتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں ستر کے لیے میں دعا کر دیتا ہوں کہ تمہارا ستر نہیں کھلے گا, بقیہ اسی حالت میں تم رہو گی, اس پر صبر کرو اللہ جنت دے گا.
اب کوئی موقع باقی نہیں رہ گیا کہ کوئی بندہ یہ کہے کہ بھائی ہم نے اثرات اور پورے دعائیں پوری چیزیں کر کے دیکھ لی, نہیں ہو رہا, ہم جادوگر کے پاس, مشائخ کے پاس, فلاں کے پاس جاتے ہیں, حضرت بولے ذبح کرو میں کر دیتا ہوں, اب کوئی چانس نہیں رہ گیا. کیوں؟ صبر کرو گے تو جنت ہے, صبر کرو گے تو جنت ہے, اس میں کوئی شک نہیں. رقیہ سے اچھا ہو گیا, ہو گیا, نہیں ہوا کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ رقیہ سے اچھا ہی ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ تقدیر میں جو لکھا ہے وہی ہوگا, تقدیر میں جو لکھا ہے وہی ہوگا. اب آخری بات اس کو پائے ثبوت میں پہنچانے کے لیے میں کہتا ہوں, یہ حقیقت ہے اس واسطے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس سے گزرنا پڑا. اللہ اللہ اللہ, آپ پوچھ سکتے ہیں کیا مولوی صاحب عجیب بات کر رہے ہیں, اللہ کے رسول اور جادو؟ اگر اللہ کے رسول پہ جادو ہوا تو پھر مشرکین کا یہ قول بالکل صحیح ہو گیا کہ یہ جادو زدہ آدمی ہے. الا رجلا مسحورا, انہوں نے تو وہی کہا تھا کہ مسحور ہے یہ, قرآن وغیرہ کچھ نہیں, جبرائیل وغیرہ کچھ نہیں آتے, یہ تو جادو ہے ان پر جس کی وجہ سے یہ وہ کیا ہیں ایسے ایسے کلام پیش کرتے ہیں. ان کا بولنا اور اللہ کے رسول پر جادو ہوا ماننا دونوں ایک ہو گیا, مشرکین تو وہی بولتے تھے. نہ, یہ بات الگ ہے, وہ بات الگ ہے. یہ مکی دور کا واقعہ, وہ مدنی دور کا واقعہ ہے. مکی دور کی آیتوں میں انہوں نے کہا کہ یہ جادو زدہ ہے, سحر زدہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, لساحر مجنون, دیوانہ ہے, ساحر ہے. کب؟ مکی دور میں. اور کس کو کہا انہوں نے؟ کس کو کہا؟ رسول پر جادو ہونے کا نہیں کہا, انہوں نے اس کلام کو سحر کہا. کون سے کلام کو؟ جو قرآن تھا. انہوں نے کہا کہ یہ جو کلام جو پیش کرتے ہیں نا, جس کی وجہ سے بھائی بھائی کا دشمن ہو جاتا ہے, ماں بیٹے کے درمیان درار پڑ جاتی ہے, ایک مرتبہ جو اسلام قبول کرتا ہے کبھی نہیں پھرتا ہے, یہ قوت, یہ پاور جو آئی ہے, یہ اصل میں جادو دکھتا ہے ہمیں. تو قرآن کو انہوں نے جادو کہا, یہ نہیں کہا کہ ان پر جادو. اصل مسئلہ تو کیا تھا؟ قرآن پہ تھا, جس کو اللہ نے انکار کیا کہ نہیں یہ میری طرف سے ہے. اسی وجہ سے اہل سنہ والجماعہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول پر جادو ہوا, اللہ کے رسول کے نبوت پہ جادو نہیں ہوا. اچھی طرح سوچو, عمیق نقطہ ہے. ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ کے رسول پر جادو ہوا, ہم یہ ہرگز نہیں مانتے کہ محمد ابن عبداللہ پر جادو ہوا, محمد الرسول اللہ پہ جادو نہیں ہوا. نہ سمجھ رہے ہیں؟ نبوت پہ جادو نہیں ہوا. بحیثیت انسان کے جیسے اللہ کے رسول کو بخار آئی, جیسے اللہ کے رسول کو درد اٹھا, جیسے اللہ کے رسول کو دندان مبارک شہید ہوئے, جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گھٹنے پہ موج آئی, جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گر پڑے, اسی طرح جادو بھی ایک بیماری ہے جو ہوا, نبوت پہ اس کا کوئی اثر نہیں پڑا. نبوت محفوظ رہی, نبوت معصوم تھی. اسی وجہ سے اللہ نے کہا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس. ہم لوگوں سے آپ کو بچائیں گے. کیا مطلب لوگوں سے آپ کو بچائیں گے؟ تو کیا اللہ کے رسول پر کیا تلوار کی رار نہیں پڑی؟ دندان مبارک کیا ہے شہید نہیں ہوئے؟ خود کی کڑیاں نہیں چبھی قصبۂ احد کے اندر؟ پھر اللہ تعالیٰ نے کیسے بچایا؟ نہ, اللہ نے جو لوگوں سے بچائے گا کہا وہ نبوت کو, وہ نبوت کو, وحی کو. کوئی درمیان میں باطل داخل نہیں ہوگا. وہ کہا جیسا مرض ہوتا ہے سب کو, ویسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو ہوا. کیوں ہم اس کو مانتے ہیں؟ اس واسطے کہ یہ بخاری و مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. ہاں دیکھیے, بخاری کی حدیث ہونا سب سے افضل ترین صحیح حدیث ہے, تو بخاری و مسلم نے اتفاق کر لیا تو اس سے بھی افضل ترین حدیث ہے. معلوم ہے آپ کو؟ ایک حدیث ہے, حوالہ نیچے ملتا ہے, بخاری صحیح ترین حدیث ہے. لیکن اگر آپ کو حدیث ہے, حوالہ نیچے ملتا ہے, متفق علیہ, بخاری اور مسلم دونوں نے اتفاق کر لیا ہے, تو بخاری سے بھی افضل ترین حدیث ہے. تو یہ حدیث جو آئی ہے, یہ بخاری و مسلم دونوں اماموں نے, دونوں شیخین نے اس پر اتفاق کیا ہے. جب بخاری و مسلم میں حدیث آ گئی پھر کوئی نہیں مانتا, تو یاد رکھو پھر تو کیا ہے, اس کے ایمان میں خلل واقع ہوتا ہے. بخاری میں ضعیف مانا یا مسلم میں ضعیف مانا, اس سے زیادہ متفق علیہ حدیث میں ضعیف مانا, تو اس سے زیادہ کیا ہے, اس کے ایمان میں خلل واقع ہوتا ہے. اس واسطے ہم بخاری و مسلم کی حدیث کو
ضعیف یا انکار کر نہیں سکتے, اس کے اندر یہ پورا واقعہ آیا ہے. ہاں ہم المومنین, اما عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, پورا واقعہ مذکور ہے کتاب الطب کے اندر, بخاری کے اندر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ عائشہ میں نے اللہ سے دعا مانگی, میں نے اللہ سے دعا مانگی اور اللہ نے میری دعا قبول کر لی اور اللہ نے مجھے جواب دے دیا. تو اما عائشہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بات ہے, کیا ہوا تھا؟ کہا کہ عائشہ کئی دنوں سے میں محسوس کر رہا ہوں کہ کچھ کام کیا حالانکہ نہیں کیا ہوتا, کچھ تنگی سی اپنے جسم کے اندر محسوس کر رہا تھا, تو میں نے رب سے دعا کی اللہ جو کچھ بھی ہے مجھ پر افشاں کر دے, بتا دے مجھے. تو اما عائشہ کہتی ہیں کہ ایک رات میرے پاس آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی دیر تک, پھر تھوڑی دیر رکے, پھر دعا کی دیر تک, پھر اس کے بعد لیٹ گئے, پھر اٹھ کے کہا عائشہ اللہ نے میری بات مان لی, اللہ نے میری بات سن لی اور مجھے جواب دے دیا. کہا کہ اللہ کے رسول کیا ہوا؟ کہا کہ عائشہ کئی دنوں سے میں اپنے آپ کو ایک تنگ سا محسوس کر رہا ہوں اور کچھ کام نہیں کیا ہوتا ہوں, کر لیا سمجھ لیا ہوتا ہوں, کسی بیوی سے نہ ملا ہوتا ہوں, مل لیا خیال ہوتا ہے. پورے کیا ہیں, عادات کے اندر تبدیلی ہوئی, نبوت کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہوئی, وحی کے اندر کوئی تبدیلی نہیں, کوئی آیت نہیں اتری اتری سمجھ لی ہے, یا کوئی آیت کیا ہے اتری تھی نہ اتری سمجھ لی ہے, اس میں کوئی خلل واقع نہیں ہوا تھا. حتیٰ کہ اتنا بھی خلل واقع نہیں ہوا تھا کہ صحابہ نے خود بھی محسوس نہیں کیا کہ اللہ کے رسول پہ جادو ہوا ہے. صحابہ سے ملتے جلتے تھے تو بھی کسی صحابی کو معلوم نہیں ہو سکا کہ اللہ کے رسول پہ جادو ہو چکا ہے. جو تغیر واقع ہوا وہ صرف اپنی طبیعت میں ہوا, جس کی وجہ سے اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ میں نے اللہ سے دعا کی تو پھر میں اب سویا تو اللہ نے اس کی شفا اتار دی. اما عائشہ نے پوچھا اللہ کے رسول کیا ہوا؟ کہا کہ دو بندے آئے, دو فرشتے آئے, ایک میرے سرہانے بیٹھ گیا, ایک میرے پاؤں کے پاس بیٹھ گیا, اور دونوں آپس میں گفتگو, یعنی اللہ کے رسول خواب میں دیکھ رہے ہیں, دونوں آپس میں گفتگو کرنے لگے. ایک نے پوچھا کیا ہوا اس شخص کو, ایک فرشتہ پوچھ رہا ہے کیا ہوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو دوسرے نے کہا مطبوب سحر ہوا ہے, مسحور سحر ہو گیا ہے. تو پھر دوسرے نے پوچھا کس نے کیا ہے, تو پوچھنے والے سے جواب ہوا لبید ابن عصم, یہودی خاندان کا, ایک یہودی بنو زریخ کا ایک قبیلے کا ایک بڑا بوڑھا بدبخت ترین جادوگر جس کا نام تھا لبید ابن عصم, اس نے کیا ہے. پھر تیسرے نے پوچھا, یعنی وہی پوچھنے والے نے دوسرے نے پوچھا کس پہ کیا ہے, مشتاطن مشتن و مشتاطن, فرمایا کہ کیا ہے, کنگھی اور کنگھی کی بالوں میں کیا ہے. کس پہ کیا؟ اللہ کے رسول کے باز بات چرا لیے, ان بالوں میں جس کنگھی سے کرتے تھے یا اس کے کچھ دندانے نکال لیے اور اس میں اس نے کیا, اور کہاں رکھا ہے, کیسے کیا ہے. تو پھر وہ فرشتے نے جواب دیا وہ دراصل زروان نامی ایک کنویں کے اندر اللہ کے رسول کے بالوں کو چھپا کے رکھا گیا ہے جادو کر کے. ایک نر نخل یعنی ایک کھجور کے نر مادہ جو ہوتا ہے نا, نر پودا, اس پودے کے اندر چھپا کے وہ اندر گاڑ کے رکھا ہے, وہ جا کے وہاں پر نکالیں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہٹ جائے گا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھل گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چلو ایک جماعت کو لے کے نکلے. کہتے ہیں کہ پہلے حضرت علی کو بھیجا پھر خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے. جہاں پہنچے تو کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اس کا پانی اتنا ڈراؤنا تھا گویا کہ کیا حنا مہندی کے رنگ کا پانی, یعنی لالا گی لیے ہوئے پانی تھا وہ, جو بھی کنویں کا پانی تھا. اور وہاں کے درخت جو نخل کے تھے, جو کھجوروں کے تھے, اللہ کے رسول نے فرمایا مجھے ایسے نظر آ رہا تھا گویا کہ شیطانوں کے سر ہیں. ایک بھیانک ناک منظر تھا وہاں کا جہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کر کے اس نے گاڑا تھا. تو وہ پانی نکالا گیا, پھر اس کے بعد کیا ہے, جیسے خواب میں بتایا گیا تھا ویسے ہی وہ جادو وہاں پڑا ہوا تھا, پودے کے اندر وہ کھجور کے مادہ کے اندر رکھا ہوا تھا اور اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکالا. اس پر اس نے 11 گھاٹیاں باندھ رکھی تھی. تو اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فلق اور سورہ ناس اتاری, یہ دوسری مرتبہ اترنے والی صورت ہے, ایک مکی میں بھی ایک مدنی میں بھی پھر اتری یہی صورت.
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان معوذات سے اس کو کھولنے لگے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. 11 آیتیں 11 گھاٹیاں کھل گئی. یہ 11 آیتیں ہیں برابر. اس نے 11 گھاٹیاں ڈال رکھی تھی, اسی لیے اس آیت میں آیا ہے قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. اے اللہ اس شر سے بھی میں پناہ مانگتا ہوں جو گھاٹیوں پر پھونک مارنے والیوں کی برائی سے. جو جادو کی سب سے اہم کڑی کیا ہے؟ پھونکنا اور گھاٹی باندھنا, عقد گھاٹیوں پر. تو اس بدبخت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کیا تھا؟ گھاٹی بنا بنا کے کیا ہے پھونک ماری تھی, جس سے اللہ کے رسول کی قسم تکلیف ہوتی تھی. تو یہ 11 آیات 11 گھاٹیاں کھول دی گئی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے ایسا محسوس ہوا گویا کہ کسی نے جکڑ کے باندھ دیا تھا تو کھول دیا, تو کس طرح کیا ہے فرش محسوس ہوگی طبیعت, ویسے مجھے محسوس ہوا. تو اماں عائشہ نے پوچھا اللہ کے رسول سزا کیوں نہیں دیتے اس کو بلا کے, اتنا بڑا کام کیا آپ کے اوپر, آپ اس کو نشر کیوں نہیں کرتے, لوگوں میں کیوں نہیں بولتے؟ کہا کہ عائشہ مجھے پسند نہیں ہے کہ لوگ اس کو بات کا بتنگڑ بنائیں, لوگ وہاں وہاں باتیں شروع کر دیں, میں یہ پسند نہیں کرتا. یہ تو اپنے کیفر کردار کو پہنچنے ہی والا ہے, مرنے ہی والا ہے, اللہ کے پاس پہنچنے ہی والا ہے, تو اس واسطے اس کا بدلہ بھی میں لینا نہیں چاہتا. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اس بات کو یہیں ختم دو, رفع دفع کرو, چھوڑ دو. تو یہ معاملہ بالکل صحیح حدیث سے ثابت ہے, پورا واقعہ, تو آپ کیسے انکار کریں گے؟ اب آؤ اصل آخری سوال کی طرف. ہو گیا تو حلال طریقہ کیا ہے؟ معوذتین, جادو کے اثر کو توڑنے کے لیے خاص صورت جو نازل ہوئی وہ معوذتین ہے. قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس, یہ پڑھو اپنے آپ پہ دم کرو, جتنا زیادہ دم کرو گے اتنے ہی زیادہ کیا ہیں اثرات سے پاک ہوگے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورہ بقرہ, جس میں بقرہ پڑھا جاتا ہے, جس گھر میں وہاں سے شیطان بھاگ جاتا ہے, تو سورہ بقرہ. تیسرا, جبرائیل کبھی کبھی آ کے خود دعا کرتے تھے, بسم اللہ ارقیق, بڑی چھوٹی دعا ہے, دعاؤں کی کتابوں مل جائے گی, یہ دعا ہے. تیسری, اذهب الباس رب الناس اشفی انت الشافی, یہ دعا ہے. چوتھی, اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وهامہ ومن عین اللامہ, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنۃ ولا نوم للہ ما فی السماوات وما فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوا یحاسبکم به اللہ. سورہ بقرہ کے آخری تین آیات. ان آیتوں کے اندر جادو کا توڑ ہے. شریعت کی پابندی, نمازوں کی پابندی, ہر کھانے میں ہر ایک لقمے میں بسم اللہ پڑھنا. بسم اللہ نہ پڑھو تو اللہ کے رسول نے کہا کہ شیطان بھی ساتھ میں کھاتا ہے. بسم اللہ پڑھ کے داخل نہ ہوگے گھر میں تو شیطان گھر میں بھی ہوتا ہے. بسم اللہ پڑھ کے بیوی سے بھی نہیں ملو گے, یاد رکھو تم بھی ملو گے تو شیطان بھی ملے گا تمہارے ساتھ بیوی. یہاں تک اللہ کے رسول نے فرمایا, بیوی سے ملنے کے وقت بھی بسم اللہ پڑھو, ہاں ورنہ تو وہاں بھی شیطان ساتھ میں ہوتا ہے. بسم اللہ پڑھ کے ٹوائلٹ جاؤ گے تو وہاں شیطان نہیں ہوتا, اگر نہیں تو شیطان تمہاری شرمگاہ سے کھیلتا ہے. یہ سب وہ مقامات ہیں جہاں شیطان ساتھ میں ہوتا ہے. ورجلی کا وشارکہم فی الاموال والاولاد وعدہم, پوچھ کے لیا تھا اللہ مجھے ان سب میں شراکت دے, ان سب میں پارٹنرشپ دے, کہاں کہاں. وشارکہم فی الاموال والاولاد, اس کے مالوں میں بھی میں گھسوں گا, اس کی اولاد میں بھی میں داخل ہوں گا. تو اسی لیے فرمایا کہ بیوی سے ملتے وقت بھی بسم اللہ نہ کہو گے تو شیطان بھی وہاں ساتھ ہوتا ہے. یہ سب ساتھ ہونے کی جگہ ہیں جہاں پر ہم کیا ہیں دعائیں چھوڑ دیے, مشائخوں کے چکر کاٹتے ہیں. وہ کیا کرے گا بیچارہ, وہ پہلے ان کے گھر میں بھی کوئی دیوانہ ہوگا. دیکھو ہر مشائخ کے گھر میں کوئی نہ کوئی ایک دیوانہ ہوتا ہے. شیطانوں کا علاج کرتا نہیں, پہلا شیطان اسے مارتا, اس کے بعد انہیں علاج شروع کرتا. تو ان کے پاس ہے کیا؟ کچھ نہیں ہے. جاؤ بھائی, کھڑنے کی ضرورت نہیں, پرسہ نکالو, نہیں تو تمہیں چھات ڈال کو نکالو, کتا ہے بول کے. ہاں کھڑ کھڑ کے کیا دیکھتے؟ کل تو پورا اعلان کیا, تفصیل کے ساتھ اعلان کیا کہ آج کون بھائی ہاتھ اٹھاتے ہیں. ہمارے کل اللہ کا فضل ہوا کہ ایک بندے نے ہاتھ اٹھائے 12,000 کے لیے. آج میرے خیال سے لے لے کے آئے ہوئے ہوں گے, کتنے لوگ ہاتھ اٹھاتے ہیں آج کے لیے؟ ایک دن کا یہاں کا خرچہ 12,000 روپیے, یہ ڈالنے کا سب چھوڑ دیجئے, اس کے علاوہ بتائیے کہ 12,000 روپیے کون دینے والے ہیں.
کیا بھائی سو کے مجمع میں سو کم کہہ رہا ہوں بولو، 150 تو ہوں گے نہیں؟ کی علی بھائی کتنے چراں ڈالے تمہیں؟ ہیں 150 کے مجمع میں کوئی ایک بندہ بھی نہیں ہے 12,000 اللہ کی راہ میں دینے والا، کوئی ایک بھی نہیں ہے؟ نیت پہ اٹھا لو نا بھائی، کم از کم بعد میں کر لیں گے، نیت تو رکھو دوں گا بولو۔ وہی بولتے نہیں، کہاں بولے تو وہ ایک مصیبت پڑ جاتی گھر پر۔ دیں گے بھائی، ہاں ایسا بولو، اللہ تعالیٰ نیتوں پہ ثواب دینے والا۔ غرض کے ابھی کم چند چیزیں اور نوٹ کر لیجئے، ویسے بھی کیا ہے، اللہ اکبر، اچھا 5 منٹ لے لیتا ہوں۔ تو ابھی ان تمام مجموعے کا خلاصہ آپ کے سامنے، پہلی چیز سحر، جس کی چیز کرنے والا خفیہ کوئی کام کرے۔ نمبر 2، تخیل میں تمہارے لحاظ سے تبدیل کرے۔ نمبر 3، حقیقت میں اس کا اثر ہو۔ نمبر 4، میاں بیوی کے درمیان تفرقہ کرے۔ نمبر 5، اس سے نکلنا کیسے۔ نمبر 6، ثابت کیسے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سحر ہوا، کیا اس سے رسالت متاثر ہوئی؟ نہ، رسالت متاثر نہیں ہوئی، رسالت میں کوئی کمی نہیں ہوئی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر علاج بھی بتلا دیا گیا، گویا کہ امت کے لیے آسانی فراہم کر دی گئی کہ قیامت تک ہونے والے جتنے بھی اثرات ہیں، جتنے بھی سحر ہیں، اس کے لیے آپ کے پوچھے بغیر اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے آپ کو علاج بتا دیا کہ یہ چیزیں ہیں۔ یہ سب کچھ جانتے بوجھتے ہم امت مسلمہ کے اندر جادوگری کیوں پھیلی، یاد رکھو، یہ ہے نا اہم بات ہے جو کہہ کے میں ختم کر دے رہا۔ ایک جادوگری تھی خاندانی، حسد، کینہ، کپٹ، ایک دوسرے سے کیا ہے بڑوتری کے لیے کیا جلنا، لیکن ایک بہت بڑی جادوگری وہاں ہوئی جہاں ہمارے عقیدے بگاڑے گئے۔ ہاں ان ملاؤں نے، صوفیوں نے، غلط نہ سمجھنا، کچھ کچھ اللہ والے اچھے بندے بھی ہو جائیں گے، لیکن اکثریت جو فرقہ وارانہ طبیعت میں تبدیل ہوئی امت، اور دیوانی جو ہوئی، پاگل جو ہوئی، قرآن حدیث کو جو چھوڑ دیا، ایک ایک پیر کے پیچھے کیا ہے، اپنی عزتیں عصمتیں لٹا دی جاتی ہیں، کیوں؟ اصل میں ان سب کے پاس جادوگری ہوتی ہے، جسے انسان وہ کرامت سمجھ جاتا ہے، بے خوف، یہ علم نہیں ہوتا اس کو، تو کیا سمجھتا ہے وہ، ہاں بڑے بزرگ ہیں کرامت والے۔ کرامت کائی کی ہے، وہ جادوگری ہے جو کر رہا ہے، جو دیکھتے ہی کیا ہو، میں ایک بار دیکھا بھائی ان کا چہرہ ایسا بدلا بھائی، میں کیسا جی بدلتا، ہمارا چہرہ ہزار بار دیکھتے بدلتے رہی نا، تمہیں سال سال آ رہی برابر، وہ کیسا بدل گیا وہاں، فقط جادوگری ہوتی۔ حتیٰ کہ آپ کو میں بتاؤں کہ بہت سے مریدین جو پیروں کے چکر میں آتے ہیں، بہت سے مریدین باقاعدہ پیر فرمائش کرتا تیری بیوی کو رات بھیج دے تو وہ بھیج دیتا، باقاعدہ بھیجتا، ہاں اتنا پاگل پن ہوتا اس کو، پیر کہتا کہ بیوی کو رات بھیج دے، باقاعدہ بھیجتا وہ، بے حیا بن کے، بیوی نہیں جا تو مار کے بھیجتا، کوئی مسئلہ نہیں جا۔ آخر اس حد تک کوئی گر سکتا ہے؟ ہاں جادوگری ہے، جادو ہوتا ہے ان سب لوگوں پر، بیچارے ہیں، معصوم ہیں، اسی وجہ سے جو ان کے چنگل میں پھنستا نا نکلتا نہیں بہت جلدی، آپ لاکھ سمجھائیں نہیں نکلتا، کیوں؟ وہ ہر بار روزانہ جا کے اس کے اوپر اثر ہوتا رہتا نا، وہ کہاں سے نکلے گا۔ ہاں یاد رکھو، سب سے بگاڑ اسی سے آ رہا ہے۔ جتنے کرامات مشہور ہو گئے، اصل میں کرامات کہاں تھے؟ وہ تو جادوگری تھی، جس کو ان سب لوگوں نے کیا کیا، کرامات کی، اسی وجہ سے باقاعدہ ابن قدامہ لکھتے ہیں المغنی کے اندر،
منصور حلاج جو 309 میں قتل ہوا, جو ان الحق بولا, جو آج بھی بہت سے لوگ اسے شیخ اکبر لکھتے ہیں, جو کہا کہ میں ہی رب ہوں, وہ خود اتنے بڑے کرامات والا تھا کہ جب بادشاہ کو معلوم ہوا اس کے کفریہ عقائد ہیں تو اس نے کیا کیا, اس کو جیل میں سلاخوں کے پیچھے کر دیا, اور بادشاہ کو جب بھی وہ دیکھنا چاہتا ان سلاخوں سے نکل کے سامنے بادشاہ کے پاس بیٹھا ہوا ہوتا. جیل والے پریشان, سلاخ ہیں, لاک ہے, زنجیر پاؤں میں پڑی ہوئی ہے, نکلنے کا کوئی امکان نہیں, لیکن منصور جب بھی چاہتا, کہتے ہیں کہ فوری طور پر نکل کے بادشاہ کے پاس بیٹھا ہوا ہوتا. اور جو اس کے دیوانے تھے انہوں نے کہنے لگا کیا کرامت ہے میرے ولی کی. حالانکہ کہتے ہیں کہ ہندوستان اس زمانے میں اس نے سفر کیا, اور ہندوستان کا جادو بہت مشہور ہے, یہاں کے جادوگروں سے آ کے سیکھ کے گیا تھا اس زمانے میں. 309 کا واقعہ ہے جو صوفیوں کا سب سے بڑا کیا ہے, شیخ اکبر کہلاتا ہے. میں بڑے ہی بدنام ہوں, اور بدنام ہو جاؤں تو کیا, کوئی مسئلہ نہیں نا, نیا نیا بدنام ہوا تو پریشانی ہے. ہاں تو بولنا ہی ہے مجھے, کیا کریں گے, حقیقت. تو اتنے جو آج ہم دیکھتے ہیں نا, کوئی پیر کے چکر میں, کوئی مشائخ کے چکر میں, کبھی نہیں چھوڑتا, وہ برباد ہو گیا اسی کی باتیں سن کے, پھر بھی جاتا. کیوں؟ جادو ہو گیا, وہ سحر سے پکڑے رکھا ہے. اس واسطے ان سب چیزوں سے چھٹکارا ہے پہلے پاکی صفائی. یہ لوگ نہاتے نہیں, ہمیں بوا کیا سمجھتے ہیں, نہیں نہائے تو اللہ والے کہتے ہیں. کائی کا اللہ والے جی, ہاں گندا ننگا ننگا بابا کہتے ہیں. ہاں ستر کو بھی نہیں چھپایا انہوں نے, ایسا بیٹھا ہے خالی ستر ذرا چھپکو ہے, ورنہ تو سیدھا بیٹھا تو سب دکھ جائے گا انہیں. بابا کیا کرامت ہے جی اس کو, افیوم میں, بھنک بھنگ میں, نشے میں دھت انہیں بابا کہتے. اب ایسے آدمی کو کوئی مانیں گا نہیں مانیں گا نا, پھر مانتا کیوں؟ جادو ہوا ہے, جادو ہوا ہے. یاد رکھو, آپ کو غیر معمولی اثرات سمجھ آ رہی کہ بھائی اس کے پاس گیا اس کے بعد سے مجھے کچھ ہو رہا ہے, سمجھ لینا چاہیے جادوگر ہے یہ. ہمیشہ دعاؤں کے حصار میں رہو, خاص کر اعوذ بکلمات اللہ التامات بسم اللہ الذی لا یضر. ہاں اگر اس پر یقین ہے نا, خالد ابن الولید یہ دعا پڑھ کے زہر کھائے کچھ اثر نہیں کیا, زہر کھائے. اگر اس پر یقین ہے نا, میں گارنٹی دیتا ہوں, میں اپنی زندگی میں تجربہ کیا ہوں ہزاروں ایسے واقعات. یہ دعا پڑھ لو, اگر صبح پڑھ لو تو شام تک کوئی مصیبت نہیں آئے گی سوائے موت کی, اگر موت لکھ دی گئی تو موت آئے گی, اور شام پڑھ لو تو صبح تک کوئی مصیبت نہیں آئے گی. بسم اللہ الذی لا یضر, اتنی پاورفل دعا ہے. تو انسانوں کے پاس کبھی ملنے جاتے ہیں, کبھی مہمانوں کے پاس بھی جاتے ہیں, کبھی کسی سے ملنے بھی جاتے ہیں, تو دعاؤں کے حصار میں رہو اپنے آپ کو. دعا خاص کر بیٹیوں کو, بچیوں کو, فیملی کو لے کر نکلتے ہیں, اصل حادثات وہیں پیش آتے ہیں. ماں باپ کیا کرتے ہیں, بن کے سنور کے بچیوں کو لے کے نکل جاتے ہیں شام کے وقت میں, نہ دعاؤں کا حصار, نہ اللہ تبارک و تعالی سے رحم, کچھ نہیں, تو اثرات ہو جاتے. جب بھی فیملی کے ساتھ نکلو اپنے اوپر دم کرو, بچوں کے اوپر دم کرو, پھر نکلو. ورنہ تو کیا ہوتا ہے, گاڑی ایک آئی پوری گاڑی کی گاڑی ایکسیڈنٹ, پورے کے پورے مر گئے, کیسے ایسے ہو جاتا ہے. ہاں تقدیر ہے, ہو جاتا ہے, لیکن نظریں کچھ کم ہیں کیا؟ نظر بہت جلد لگتی, وہ بھی جادو کی ایک قسم ہے. ہاں ویسے ہی اثر ہوتا ہے, جادو جیسا اثر ہوتا ہے نظر اثر ہوتی ہے. العین حق, نظر کا لگ جانا برحق ہے. ایک صحابی دھا کے نکلے, لوگ بیٹھے ہوئے تھے, کہا کہ کیا شیشے کی طرح بدن ہے, حالانکہ وہ ستر ڈھانپ کے جیسے نکلتے ہیں, مرد نکل جاتے ہیں نا کبھی کبھی نہا کے ایسے ہی, تو اوپر کا جو حصہ کھلا کھلا ہوا تھا وہ اتنا گورا تھا ان کا بدن, تو کہا کہ شیشے کی طرح صاف. ابھی یہ بول کے ختم نہیں کیے وہاں بے ہوش گر گئے. کہتے ہیں صحابہ جس طرح لاش کو اٹھایا جاتا ویسے لے کے ہم اللہ کے رسول کے پاس آئے. اللہ کے رسول نے کہا کہ مار دیا تم نے, مار دیا, کیوں نہ کہا ماشاء اللہ, نظر لگ گئی. پھر علاج بتلایا, جن پہ شک ہے ان کا کھڑا کر کے کسی برتن میں ان سے غسل دو اور وہ پانی ان پہ چھڑکو تو وہ ہوش میں آئے. بالکل سچا واقعہ ہے.
بعضوں میں ہمارے ہی نظریں لگ جاتی ہیں کبھی کبھی. تو ہمیشہ حصار دعاؤں کے حصار میں رہو مسلمانوں, اور ان کے چکروں میں کرامات میں مت آؤ. کرامات تو میں سمجھتا ہوں 1% ہوئے ہوں گے کبھی کبھی امت مسلمہ میں, جتنے بکھرے ہوئے ہیں 99.9% 0.1% ہوئے تو ہوئے, بقیہ سب کرامات نہیں ہیں, پوری جادوگری ہے جو امت مسلمہ میں آج ہم کو پھیلائے رکھے. ہاں سب جادوگری ہے, یاد رکھو, وہ معمولی بات نہیں ہے. ہر فرقہ جو ابھرا بعد میں کیا ہے, ان کی طاقت بنی پیچھے کام جادوگری کا تھا, ورنہ تو باطل کہاں سے ابھرتا جی, ابھرا تو جادوگری تھی. کیونکہ وقت بس نہیں آ رہا ہے, بہت سے واقعات ذہن میں ہیں, ہو سکے تو میں پارٹ 2 رکھوں گا, یعنی تو کیا کل دوسرا ٹاپک ہوگی. ھذا وبالله التوفیق صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد, اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحیم. ایک اہم اعلان یہ ہے کہ آج کیا ہے, ہفتہ ہے, اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہفتے میں ہم تھوڑا سا کیا ہے وقت لے لیتے ہیں سوال جواب کے لیے لیتے تھے, اب تو کیا ہے اس کی ضرورت نہیں, ٹاپک ہی اہم تھی تو میں نے کیا خلاصہ کر دیا. اس حیثیت سے ایک یوں سمجھیے کہ آپ کے لحاظ سے گفٹ ہے کہ ہم نے, کیونکہ کل اتوار ہے, آپ کو وقت مل جائے گا سونے وغیرہ کا, پورے رات کا ایک شیڈول بنایا ہے مرکز السلام میں, ٹھیک 12:30 بجے یہاں پر خاص خصوصی طور پر طالب علم جو علم حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے لحاظ سے تزکیہ اور تربیہ کا ایک پروگرام شروع ہو رہا ہے جو کہ 2:30 بجے تک چلے گا. پھر اس کے بعد تہجد ہوگی, پھر اس کے بعد سحری ہوگی, پھر فجر ہوگی, فجر کے بعد اشراق کی نماز تک بیٹھیں گے, نماز اشراق کے بعد فارغ ہوں گے. خواہش مند حضرات 100 روپیے لے کر, 100 روپیے سحری کا پیسہ, ہاں ہمیں کھانے نہیں آپے کھانے, سحری کے پیسہ 100 روپیے لے کے آ سکتے ہیں 12:30, 1 تک, 2 تک بھی آ سکتے ہیں, آ کے وہاں پر آپ لوگ داخل ہو سکتے ہیں. انشاءاللہ میرا ہی درس چلے گا, عورتوں کے لیے نہیں ہے کوئی انتظام, مرد حضرات کے لیے, بچوں کے لیے بھی کوئی انتظام نہیں ہے. 18 سال کے اوپر والے گھر سے اجازت لے لیے, یا وہ خود گھر میں اجازت دینے والے تھے تو بغیر پوچھے آ سکتے ہیں. ہاں بڑے لوگ ہاں, بوڑھے لوگ ہاں, سب پہنچ آ سکتے ہیں, کسی بھی پوچھنے کی ضرورت نہیں, کیا چھوٹے بچے پوچھ کے آنا چاہیے. تو آپ لوگ اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھائیں, جتنے بھی آئیں گے اللہ کے فضل و کرم سے پوری رات ایک تربیہ تزکیہ میں گزرے گی, اور خصوصی اہم علمی باتیں سیکھیں گے, اور سحری کے تاس ہمارا کیا ہے پروگرام اختتام پذیر ہوگا. ہر ہفتہ 4 ہفتے آ رہے ہیں رمضان میں, انشاءاللہ یہ 4 ہفتے یہ پروگرام رہے گا, یہ کنٹینیو رہے گا جس کا آج پہلے طور پر شروع ہو رہا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.